अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम बात करेंगे फियर पे। फियर को समझना बहुत ज़रूरी है, इससे अपनी जान छुड़ाने के लिए, फियर से निकलने के लिए फियर को समझना बहुत ज़रूरी है। फियर एक इमोशन है, जैसे हैप्पीनेस एक इमोशन है, सैडनेस एक इमोशन है, ऐसी फियर भी एक इमोशन है जो हमारे सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है। अगर मैं किसी रोड से गुजर रहा हूँ और मुझे लग रहा है कि मेरे पीछे कोई बंदा चल रहा है, तो मेरा जो एमेगडेला है, एमेगडेला हमारे ब्रेन में एक छोटा सा पार्ट होता है। एमेगडेला है, वो रिस्पॉन्स करता है, मेरी बॉडी को रिस्पॉन्स करता है कि पीछे कोई है, अलर्ट हो जो एक अलर्टनेस हमें देता है और फियर क्रिएट होता है अलर्टनेस की वजह से कि क्या है। ठीक है ना, तो ये बेसिकली फियर है, एक इमोशन। या हमें एक जगह से मैं गुजर रहा हूँ, मेरे सामने अचानक से शेर आ जाए, तो मुझे वहाँ पे भी फियर फील होगा। मेरे अमेगडला है, वो एक रिस्पांस देगा मेरी बॉडी को कि यहाँ पे ख़तरा है, बचो यहाँ से। सो जहाँ पे भी कोई ख़तरा फील करती है मेरी बॉडी, या कोई ऐसी चीज़ जो एक ऐसी थिंकिंग, कोई भी सोच भी हो सकती है, कोई फिजिकल भी हो सकता है, आइडेंटिटी हो सकती है, कोई और किसी किस्म का कोई अजम्पशन हो सकती है, तो जब भी ये चीज़ आएगी तो वहाँ पे जो है उसके साथ फियर क्रिएट होगा। क्योंकि हमारा मैगडला है जो, जब वो प्रॉपर उसको एक प्रॉपर आइडेंटिटी वेरीफाई नहीं होती, या एक ऐसी आइडेंटिटी वेरीफाई वो करता है जो कि थ्रेटफुल है, लाइफ थ्रेटनिंग है, तो वहाँ पे एमेगडेला फ़ौरन से रिस्पांस देता है, अलर्टनेस क्रिएट करता है। अलर्टनेस की वजह से हमारी हार्ट बीट बढ़ जाती है, हमें मुख्तलिफ़ किस्म के सिम्टम्स हैं, जैसे भूख लगती है, हमें भूख लगी है तो हमारे बॉडी पेट में चूहे दौड़ते हैं, गुड़ गुड़ होती है, थोड़ा सा पेन दर्द होता है, मरोड़ पड़ सकते हैं। ऐसी जो भी सिम्टम्स होते हैं, हर इमोशन के साथ उसके सिम्टम्स होते हैं। तो फियर के सिम्टम्स हैं वो हार्ट रेसिंग हार्ट है, थोड़ी सी ब्रीदिंग, फास्ट ब्रीथ हो सकती है, शैलो ब्रीदिंग हो सकती है। सो ये फियर के सिम्टम्स हैं। तो बेसिकली जब हमें एनजाइटीज़ होती हैं, जब हम किसी ऐसी एक थॉट के, ऐसा कोई थॉट आता है हमें जो हमें फील होता है कि यार ये ख़तरा हो सकता है, मेरी ज़िंदगी को इससे ख़तरा है, मुझे एक थॉट आ गया मुझे हार्ट अटैक ना हो जाए, या मेरी ब्रीदिंग नहीं प्रॉपर हो रही तो मेरा सांस ना बंद हो जाए, या मुझे चक्कर आ जाएंगे, मैं गिर जाऊंगा, या किसी भी किस्म का कोई थॉट आ जाता है, तो बेसिकली हमारा जो मैगडल है वो बेसिकली हमारी बॉडी को बताता है कि यहाँ पे कोई ख़तरा है। खतरा है तो मैं इस तरह सोच रहा हूँ ना, मेरे सामने शेर आया तो मैंने सोचा ना मैं इससे बचूं। मुझे एक थॉट आया कि हार्ट अटैक ना हो जाए, तो मुझे मैगडला ने कहा ना अलर्ट हो जाओ भाई, हार्ट अटैक। किसी भी बंदे को दुनिया में अगर वो सोचेगा मुझे हार्ट अटैक ना हो जाए, तो वो मैगडला है, वो एक रिस्पांस उसकी बॉडी को देगा कि होश करो, ख्याल करो, वाकई ना हो जाए। तो सेम एनजाइटी में भी ऐसा होता है, हमें एक थॉट आता है और हमारा जो मैगडला है वो रिस्पॉन्ड करता है, उसके साथ सिम्टम्स भी होते हैं। सो हम वहाँ पे सच में मरने वाले हो जाते हैं। बस इसी चीज़ को अंडरस्टैंड करना है बेसिकली दोस्तों। ये जो फियर का रिस्पॉन्स है ये नेचुरल है। मैं ये नहीं कहता कि आपको कोई भी ख्याल आए आप फियरफुल ना हो, आपको फियर आएगा। आपके जहन में अगर कोई इस तरह का ख्याल आता है तो ऑफ कोर्स नेचुरली ये आपकी बॉडी का नेचुरल है कि आपको उसके अकॉर्डिंग सिम्टम्स भी आएंगे और उसके डर भी लगेगा, फियर भी क्रिएट होगा। लेकिन उस फियर को देखें, दो स्टेप होते हैं। पहला स्टेप है कोई एक ट्रिगर हुआ, ट्रिगर वो चीज़ है कोई भी एक ऐसी सिचुएशन जिससे हम अफ्रेड हैं, जिसके जो हम पसंद नहीं करते, हम उसे अवॉइड करना चाहते हैं, बचना चाहते हैं। तो कोई भी एक ट्रिगर होता है आपकी लाइफ में, तो आपको फौरन से फियर का रिस्पांस मिल देगी आपकी बॉडी। अगर आपको वहाँ पे कोई खतरे का ट्रिगर है, आप उसे, ट्रिगर वही होते हैं जिनसे आप बचना चाह रहे होते हैं, तो आपकी बॉडी आपको खतरे का एक जो है अलार्म देगी, या खतरे का एक सिग्नल देगी कि यहाँ पे कोई खतरा है। तो हमारे वो सिम्टम्स भी आएंगे और हम फियरफुल भी होंगे। लेकिन जो उसका नेक्स्ट होता है ना, नेक्स्ट जो दूसरा पार्ट है वो हमारे कंट्रोल में है कि यार नहीं ये फियर रियल नहीं है। दो किस्म के फियर होते हैं। एक वो होते हैं जो बचपन से हमारे साथ होते हैं, जिन्हें हम कहते हैं ये रैशनल फियर हैं, जो बहुत ज़रूरी हैं, और वो हमारे अंदर बिल्ट इन रखे गए हैं। लेकिन कुछ फियर्स ऐसे होते हैं जो हम माशरे से, अपने इन्वायरमेंट से, हम जैसे जैसे ग्रो अप करते हैं, जो जो हमने सुना होता है, जो जो हमने देखा होता है, जो जो हमारी सेंसेस ने एब्जॉर्ब किया होता है डेटा,
وہ جو ڈیٹا ہمارے اندر پڑا ہوتا ہے پھر اس کے اکارڈنگ ہم فیئر بناتے ہیں. جیسے کسی بندے نے کسی بچے کو دریا میں ڈوبتا دیکھ لیا اور اس کی ڈیتھ ہو گئی تو وہ بندہ ہمیشہ پانی میں جاتے ہوئے ڈرے گا. یا میں میرے فلاں جگہ پہ فلاں روڈ پہ ایکسیڈنٹ ہو گیا ایک دفعہ تو میں ہمیشہ وہاں پہ جاتے اس روڈ سے گزرتے ہوئے میرے اندر فیئر کریٹ ہوگا. یا مجھے گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے فیئر کریٹ ہوگا. یہ بہت سے لوگ تو ڈرائیونگ چھوڑ دیتے ہیں کہ ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا, وہ بڑی مشکل سے بچے, موت کے منہ سے واپس آئے, اس کے بعد انہیں گاڑی چلانی چھوڑ دی. ایسا بھی ہے. یہ جو فیئر ہے نا, یہ جو ہم انوائرمنٹ سے اپنے ارد گرد کے ماحول سے بناتے ہیں, یہ ارریشنل فیئر ہے. ارریشنل فیئر وہ ہیں حادثاتی طور پہ آپ کے ساتھ ہو جاتے ہیں, لیکن وہ ایک دفعہ ہوا تو وہ ختم ہو گیا. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, ہماری ایک دفعہ ہیپن ہوتا ہے, ہم اسے پرولونگ پوری زندگی تک ساتھ لے کے چلتے ہیں. وہ میموریز اتنی فرملی ہم اپنے اندر سیو کر لیتے ہیں, سٹور کر لیتے ہیں, پھر ان کو چھوڑتے نہیں ہیں. لوگوں کو انزائٹیز میں پینک اٹیک ہوتے ہیں. پینک اٹیک وہ پینک سچویشن میں چلے جاتے ہیں. پینک سچویشن میں جانے کے بعد وہ ساری زندگی اس کے ساتھ چپٹے رہتے ہیں, اس کو چھوڑتے نہیں ہیں. ایک دفعہ ہو گیا ٹھیک ہے, آپ کے ساتھ ہو گیا, لیکن ہم روز یہ تصور کر کر کے کہ یار مجھے دوبارہ پینک نہ ہو جائے, میں پھر پینک نہ ہو جاؤں, مجھے کیا ہو جائے گا, میں مر نہ جاؤں. یہ چیزیں جو ہیں وہ بناتے رہتے ہیں, جس کی وجہ سے ہمارے جو فیئرز ہیں وہ پرولونگ ہوتے جاتے ہیں. وہ اتنے فرم ہو جاتے ہیں, اتنے اسٹرانگ پیٹرن ہمارے برین میں وہ ڈیولپ کر لیتے ہیں کہ پھر ہمیں چاہ کے بھی ان سے ہم بچ نہیں پاتے. دوستو, یہ فیئر کی جو میں ساری بتا رہا ہوں, یہ فیئر کی کیمسٹری ہے. آپ اسے انڈرسٹینڈ کریں کہ یہ نیچرل ہے. آپ اس سے نہیں, لوگ مجھے بتاتے ہیں کہ سر ہم چاہتے ہیں کہ یہ ٹوٹل چیپٹر کلوز ہو جائے. میں انہیں بتاتا ہوں کہ یار چیپٹر کلوز کیسے ہوگا. ایک نیچرل بلٹ ان رسپانسز ہوتے ہیں ہماری باڈی کے پاس, وہ بلٹ ان اپنا فنکشن پرفارم کر رہی ہے. چیپٹر اسی لیے کلوز ہوگا کہ آپ اویئرنیس لے کے آئیں کہ یار یہ ہونا ہی ہونا ہے, میں اس سے نہ گھبراؤں, میں اس سے نہ ڈروں, میں اس کے اگلا جو سٹیپ ہے کہ نہیں یار کچھ بھی نہیں ہے, میں ریئلائز کروں. جہاں پہ میرے پاس ایک ارریشنل فیئر آ رہا ہے جو ریئل نہیں ہے, جو ارریشنل ہے, وہ حادثاتی ہے, کبھی کوئی حادثہ آ جاتا ہے, لیکن میں اس کو ریشنلائز کہ نہیں یار یہ ریئل نہیں ہے, یہ میرے ساتھ ہو رہا ہے, میں اس چیز سے ڈر ہوں, لیکن دنیا کے باقی لوگ اس ایونٹ سے نہیں ڈریں گے, گھبرائیں گے جس سے میں گھبرا رہا ہوں. یہ فیئر ہے دوستو, ایک نیچرل فنومنا ہے اس یونیورس کا. یہ اتنا نیچرل ہے کہ ایک کیڑا, ایک انسیکٹ سے لے کے ایک بڑے جو ہے اینیمل تک, برڈز ہیں, اینیملز ہیں, فشیز ہیں, یہ سب میں پایا جاتا ہے. سب فیئرفل ہوتے ہیں, ہر مخلوق میں فیئر ہوتا ہے. ہر جو کریٹ کرتا اس دنیا میں جو بھی ایک سپیشیز چل رہی ہیں, سب سپیشیز میں فیئر کا ایلیمنٹ پایا جاتا ہے. لیکن دوسرے جو اینیملز ہیں ان کی کیونکہ اتنی سٹوریج نہیں ہے میموری کی, وہ اتنے نہیں ہیں کہ ان کے پاس وہ ساری میموریز پڑھی اور انہیں پتا ہو ہاں یہ تب بھی تھا, تو پھر ڈرتے رہیں اسے سوچ سوچ کے. یہ صرف ہیومنز کے ساتھ ہے کہ ان کے پاس ایک واسٹ میموری کا سٹوریج اویلیبل ہے, تو وہ میموریز کی فارم میں ہمارے پاس وہ سٹور رہتی ہیں باتیں, وہ سارے جو ہم نے دیکھے ہوتے ہیں, انوائرمنٹ سے سنے ہوتی ہیں چیزیں سٹور ہوتی رہتی ہیں. تو ہم بیسیکلی اسی سٹوریج کو ٹٹولتے رہتے ہیں, اسی میں سے چیزیں نکال کے گھبراتے رہتے ہیں, ڈرتے رہتے ہیں. میں آپ سے یہی کہوں گا, اویئرنیس بہت اہم امپورٹنٹ چیز ہے. اگر آپ کسی بھی چیز کے بارے میں اویئر ہو جاتے ہیں اور آپ کو سمجھ آ جاتی ہے کہ یار نہیں, میں کیوں اپنے آپ کو پریشان کروں, میں کیوں خود کو اذیت میں رکھوں, میں کیوں خود کو فکر مندی کی حالت میں ہمیشہ رکھوں, جبکہ فکر مندی کی تو کوئی بھی بات نہیں ہے. یہاں پہ بے فکر کر دوں میں خود کو کہ یار کچھ بھی نہیں ہے. یہ میری ایک تھاٹ ہے, یہ میری اس وجہ سے تھاٹ ہے کیونکہ میں نے اس کو رپیٹ کیا ہوا ہے, ہیبٹ بنائی ہوئی ہے, پیٹرنز ہیں, میرے سارے لیکچرز ہیں, اس میں ایک ایک چیز آپ کو اوپنلی میں نے بتائی ہے. اور اسی طرح یہ فیئر ہے. میں امید کرتا ہوں آپ اپنے فیئر کو کنٹرول کر سکتے ہیں, کریں گے بھی, اور آپ کو بہتر رزلٹ ملیں گے. جسٹ آپ اس کو سمجھیں کہ یہ ہونا ہے آپ کے ساتھ, آپ اس سے بھاگیں نہ, آپ اس کو دیکھیں, سمجھیں اور خاموش رہیں, اور اپنے آپ کو بتائیں کہ یار پہلا رسپانس نیچرل ہے, لیکن میں نے اس کے بعد اپنے آپ کو ریکور کرنا ہے, وہیں پہ ریشنلائز کرنا ہے, اور کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے.
سو دوستو، ہوپ کرتا ہوں آپ کو آج کا لیکچر اچھا لگے گا، پسند آئے گا، سمجھ آئے گی. تو اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیں. شکریہ.